अस्सलाम वालेकुम। सवाल के साथ मैं हूं अंबर शम्सी। आप सबको प्रोग्राम में बहुत बहुत खुश आमदीद। कल देर रात को चीफ मिनिस्टर सिंध मुराद अली शाह साहब ने ऐलान किया कि हुकूमत सिंध ने डॉक्टर्स और सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी के साथ मुशावरत के बाद फैसला किया है कि सूबा सिंध में बाजमात तरावी नहीं अदा की जाएगी। अब ये भी एक सवाल पैदा होता है, क्या जो मुआहदा डॉक्टर आरिफ अलवी ने उलमाए कराम के साथ मुशावरत के बाद तय किया था तो ये उसकी खिलाफ वर्जी है या नहीं है, उन्हीं से पूछते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर आरिफ अलवी साहब हमें वक्त देने का। बहुत शुक्रिया। सवाल तो यही है पहला कि चीफ मिनिस्टर सिंध मुराद अली शाह साहब ने देर रात को ऐलान किया कि आपके साथ भी मुशावरत की थी इस फैसले से पहले। जी हाँ। आपने क्या मशवरा दिया था कि मुआहदे पर अमल दरामद हो या सिंध जो मर्जी करे? मेरा उनके साथ मुसलसल मुशावरत रही है और मैं समझता हूँ कि ये सारी चीज़ें जो हैं इनके लिए हम तैयार तो थे ही नहीं। अच्छा, दुनिया में कैसे लॉकडाउन किया जाए, कम ज़्यादा, इसके ऊपर डिस्प्यूट्स हैं ममालिक के अंदर भी, यूएस के अंदर भी मिसाल के तौर पर, और ममालिक के दरमियान भी, और मुख्तलिफ अंदाज से मुख्तलिफ ममालिक ने अपने लिए चीज़ें तय की हैं। तो ये जो माहिदा हमने किया था ये बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव था। लेकिन जस्ट टू गेट बैक टू द पॉइंट, चीफ मिनिस्टर सिंध के साथ जो आपने उनको मशवरा दिया था या आपने जो गाइडलाइंस की उसी माहिदे से ही चलेगा ना उससे हटकर नहीं हो सकता। तो ये माहिदा जब हमने तैयार किया था तो उससे पहले प्रिपरेशन क्या की, तो उससे ये आपके सवाल का जवाब आ जाएगा कि उससे 3-4 दिन पहले से मैंने सारे चीफ मिनिस्टर से, सारे गवर्नर से, इंक्लूडिंग आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर से एंड गिलगित बल्तिस्तान, सबसे मशवरे किए, सियासतदानों से मशवरे किए और डॉक्टरों से मशवरे किए। अच्छा, इसके बाद उस रात को मैंने ये नुकात लिखे बैठकर, और मैं बड़ा इस बात का कायल हूँ कि तफसील के साथ बात लिख ली जाए ताकि इबाहम ना हो, कन्फ्यूजन ना हो। अच्छा, जब ये नुकात लिखे तो मैंने उर्दू में टाइप किए, आई टाइप रीजनेबली वेल, तो मैंने उर्दू में टाइप किया, उसका इमला सही कराया। तो यानी कि ये जो तमाम जो 20 के 20 नुकात हैं ये आपने खुद ही लिखे थे या ये खुद ही लिखे थे? नहीं, उसमें तब्दीली आई जब सेशन शुरू हुआ ना। हाँ। ये नुक्ते थे, मॉडिफाई भी हुए, सेशन शुरू हुआ, जब डिस्कस हुए, है ना, तो ये मगर एक प्रेपरेशन कर लिया था, होमवर्क अपना, कि ये टॉपिक्स है, ये एहतियातें, क्योंकि उसके 17 नुकात के अंदर SOPs हैं कि क्या करना है। अच्छा, वो SOPs कीप इन माइंड कि वो दुनिया के अंडरस्टूड एक्सेप्टेबल SOPs हैं हर चीज़ के लिए। आपने जो आप मेरे साथ बैठी हैं ना, तो फासला है, ये SOPs हैं। मैं और आप जब इम्प्लीमेंट कर सकते हैं तो नमाजी से क्यों नहीं कर सकता? तो यही बात चीफ मिनिस्टर सिंध मुराद अली शाह साहब को आपने दोबारा दोहराई थी जब उन्होंने ऐलान इसके अंदर जो इबाम था जिसकी वजह से टेलीविज़न ख़ास तौर पर, और जिसकी वजह से हमारी एक एलीट क्लास दूसरे, क्योंकि उनको अंदाज़ा नहीं है कि क्या क्या होता है, और अखबारात में एडिटोरियल भी लिखे कि माहिदा बड़ा ख़राब है। अच्छा, माहिदों को अगर आप देखें गौर से, मैं माहिदे पे भी तफसील से आपसे बात करना चाहती हूँ। जस्ट वांट टू क्लैरिफाई बिकॉज क्योंकि जब चीफ मिनिस्टर सिंध मुराद अली शाह साहब कह रहे हैं कि उससे इन्हीं माहिदे पर तो बात हुई ना। हाँ। अच्छा, उसमें हुआ क्या? कल हुई थी बात, कल हुई, परसों हुई, मुसलसल होती रही, है ना, और हमने यही कहा कि 17 नुकात के ऊपर तो किसी को कोई एतराज़ ही नहीं है, ठीक है ना। उसके बाद जिस पर मेरी चीफ मिनिस्टर साहब के साथ बात हुई तो उसके अंदर ये था कि इसका जिम्मेदार कौन होगा इम्प्लीमेंटेशन का, क्योंकि असल में लोग कंफ्यूज करते थे कि माहिदा क्या है और फिर ये कहते थे कि जी इसको इम्प्लीमेंट कोई कर ही नहीं सकता। अच्छा, डॉक्टर्स ने ये कहा, यानी जो मैं समझता हूँ गैर मुनासिब सी बात थी, डॉक्टर्स ने कहा कि ये तो बड़ी इनडिसिप्लिन्ड कौम है ना, इस इनडिसिप्लिन कौम से आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं? अच्छा, तो मैं कहता ही हूँ कि मौका तो दो डिसिप्लिन होने को, उनको खुद बजाय इसके कि पुलिस के ज़रिए डिसिप्लिन किया जाए। तो मैंने चीफ मिनिस्टर साहब से जो बात की तो मैंने ये कहा कि इसका ज़िम्मेदार कौन है इम्प्लीमेंटेशन का? वहाँ की कम्युनिटी के लोग ज़िम्मेदार हैं जो मस्जिद कमेटी में हैं, पेश इमाम ज़िम्मेदार हैं, वो डिस्ट्रिक्ट ज़िम्मेदार है और सूबा ज़िम्मेदार है ना। तो इस बुनियाद पर मैंने चीफ मिनिस्टर साहब को ये कहा कि देखिए, और उसके अंदर फिर आखिरी शख्स जो थी 20वीं, एक और 17th ये थी, और 18th ये थी कि ये मशरूत इजाज़त है, बिल्कुल कंडीशनल परमिशन है, क्योंकि हालात ऐसे हैं। तो एक तो नमाज की परमिशन देना का तो लफ्ज़ ही गलत है ना, कि नमाज की परमिशन हुकूमत दे, ये मगर ये कि बाद जमात तरावी की इजाज़त मशरूत है टू दो 17 कंडीशंस। इफ़ पीपल डोंट फॉलो दोज कंडीशंस तो फिर ये शर्त नहीं रहेगी। ठीक है, तो आप चीफ मिनिस्टर सिंध की जो फैसला है, जो सिंध का फैसला है, उसका अप्रूव करते हैं या डिसअप्रूव करते हैं? ये तो मैं फैसला नहीं करूँगा ना। उस माहिदे के अंदर ये गुंजाइश हमने दी, द 20th पॉइंट उस माहिदे का ये था कि अगर हालात बदलें, अगर कोरोना वायरस से मरीज़ ज़्यादा हो जाएं,
یا خدشہ ہو زیادہ ہونے کا یا لوگ SOPs فالو نہیں کریں اور حکومت چاہتی ہے کہ فالو کریں, تو اس پر پھر حکومت نظر ثانی کرے گی. اینڈ حکومت لکھا تھا which included the provincial governments. تو provincial governments کا رائٹ ہے, ٹھیک ہے, تو وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دا رائٹس, وی آر ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دا ججمنٹس کہ انہوں نے ججمنٹ اچھا کیا غلط کیا, یہ وہ جانتے ہیں. میں یہاں بیٹھ کر یہ کبھی بھی نہیں کہوں گا کہ جو 18th امینڈمنٹ کے بعد کہ ہم ڈکٹیٹ کریں یا میں ڈکٹیٹ کروں کہ جی حالات تمہارے صوبے کے اچھے ہیں, تم کیوں کر رہے ہو, ہے نا. ٹھیک ہے, دیٹ از سوال یہ ہے کہ کیونکہ ظاہر آپ نے جیسے مشاورت کی تمام مکاتب فکر کے علماء کرام سے مشاورت کی, اور تمام جو ہیں وہ قرآن پاک کو بھی مانتے ہیں اور سنہ کو بھی مانتے ہیں. اب مثال کے طور پہ اب ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ قرآن بھی یہ بھی کہتا ہے کہ عقل استعمال کرنی چاہیے. سورہ نساء ہے, اس میں لکھا ہے کہ اپنی جانیں مت لو, خود اپنے ہاتھوں سے خود کو تباہ مت کرو اور نیکی کے عمل کرتے رہو. اب سورہ فاطر جو ہے اس میں یہ لکھا ہوا ہے, اس میں آیات ہیں کہ اندھا اور دیکھنے والا برابر نہیں ہے, اور نہ ہی اندھیرا اور جالا, اور نہ سایہ اور نہ تیز دھوپ. سورہ نساء اور سورہ المائدہ میں یہ لکھا ہوا ہے, اللہ کہتا ہے کہ نماز فرض ہے لیکن بیماری کی صورت میں اسے چھوٹ بھی دی جا سکتی ہے. بیماری سفر میں چھوٹ دی جاتی ہے. جی, اور اس کی وجہ میں اور اس کی وجہ بھی بیان کی گئی ہے. سورہ المائدہ میں بتایا ہے کہ اللہ تمہیں مشکل میں نہیں ڈالنا چاہتا ہے بلکہ تمہیں پاک کر دینا چاہتا ہے. سورہ البقرہ میں کی آیت ہے 286, اس میں بھی لکھا ہوا ہے کہ اللہ کہتا ہے کہ اللہ کسی جان پر ایسی آزمائش نہیں ڈالنا چاہتا جسے برداشت کرنے میں وہ قابل نہ ہو. پھر سورہ یونس میں اللہ کہتا ہے کہ ہم نے موسیٰ اور اس کے بھائی پر وحی نازل کی ہے کہ اپنے لوگوں کو مصر لے جاؤ اور اپنے گھروں کو عبادت گاہوں بنا لو اور وہاں باقاعدگی سے عبادت کرو, پھر تم جہاں کہیں بھی ہوگے وہاں خدا ہوگا. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ بھی انہوں نے فرمایا کہ تمام زمین میرے لیے ایک مسجد ہے, لہٰذا میری امت کا کوئی بھی شخص کہیں بھی موجود ہو, جب نماز کا وقت آئے تو اسے نماز ادا کرنی چاہیے. جب یہ سب کچھ اللہ بھی کہہ رہے ہیں اور رسول اللہ بھی کہہ رہے ہیں, تو ایسے غیر معمولی حالات میں آپ نہیں سمجھتے کہ واضح طور پر اسلام میں رعایات دی گئی ہیں؟ میں سمجھتا ہوں, میں اتفاق کرتا ہوں, ان سے کون انکار کر سکتا ہے. ٹھیک ہے نا, یہ انٹرپریٹیشن مختلف ہیں. مثال کے طور پر میں قصر پڑھتا ہوں, ہے نا, جب بھی کہیں جاتے ہیں قصر پڑھتے ہیں, گاڑی میں نماز پڑھ لیتا ہوں, اللہ میاں نے چھوٹ دی ہوئی ہے, حضور اکرم نے صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹ دی ہوئی ہے, اونٹ پر نماز پڑھ لو, چلتے ہوئے پڑھ لو, مگر نماز کی چھوٹ ہے کہ کہیں بھی پڑھ لو. نماز کے معاملے میں بڑی چھوٹ ہے, بیمار ہو, ہے نا, تو قضا کر لو, کسی وجہ سے نہیں پڑھ پا رہے بعد میں پڑھ لینا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ یہ جو ساری چھوٹ دی گئی ہے ان چیزوں کے اندر, وہ کبھی کبھی ہم مس انٹرپریٹ کر جاتے ہیں. یعنی میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے کہ یار حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو سفر تھا وہ تو بڑا مشکل تھا, ہے نا, اب آپ تو فلائی کر کے آپ کراچی آ گئے 2 دن کے لیے, تو آپ قصر نہ پڑھیں. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ ایک اللہ میاں نے چھوٹ دی ہو, اس کو نہ استعمال کرنا تو ناشکری ہے, میری سوچ ہے. ٹھیک ہے, کسی اور کی مگر یہ تو مختلف واضح طور پر جو الفاظ ہیں وہ بھی واضح ہیں, تو اس میں تشریح مختلف کیسے ہو سکتی ہے؟ کیونکہ اب جیسے مثال کے طور پر اب اس فیصلے پر جو وزیر مذہبی امور ہیں نور الحق قادری صاحب, انہوں نے BBC کو انٹرویو دیا, ان کا تو یہ کہنا تھا کہ یہ ایک رسکی فیصلہ, انہوں نے تسلیم کیا. آپ بھی سمجھتے ہیں کہ ایک رسکی فیصلہ ہے؟ کون سا فیصلہ؟ یہ فیصلہ کہ تراویح ہوگی اور ڈسٹنس کے ساتھ ہوگی. میں آپ ڈسٹنس کے ساتھ بیٹھے ہیں, کیا رسک ہے اس میں ہے؟ تو یعنی کہ نور اللہ قادری صاحب جو خود جو کہتے ہیں وہ اپنی بات بتائیں گے, وہ اپنی بات بتائیں گے. میں تو آپ سے بات کر رہا ہوں, آپ نے کیوں رسک لیا یہ؟ یعنی کہ آپ یو ڈونٹ اگری ود. لال مسجد میں 2 ہفتوں تک اس کے باوجود کہ پابندی تھی, وہاں لوگ جمع بھی ہو رہے تھے اور کندھے سے کندھے ملا کر جمع ہو رہے تھے. وہ تو SOPs تو خیر اس وقت تھی بھی نہیں, لیکن پابندی کے باوجود ان کو روکا بھی نہیں جا سکا. تو پھر رسک تو ہے. یہ آپ ریٹ ڈیفائن کر رہی ہیں نا اسٹیٹ کی, رسک تو ہے نا, نہیں ریٹ بھی ڈیفائن کر رہی ہیں آپ, ہیں بالکل. اچھا, جب آپ ریٹ ڈیفائن کر رہی ہیں کہ لال مسجد میں امپلیمنٹ نہیں کیا, تو آپ سمجھتی ہیں لاکھوں مسجد میں اسٹیٹ کی ریٹ چل جائے گی. میں اور آپ فاصلے سے بیٹھے ہیں, آپ نے رسک لیا یا نہیں لیا, لہٰذا دنیا کے اندر جو ایکسیپٹیبل چیز ہے وہ آپ پہلے مانیں. ہاں جی ایکسیپٹیبل. آپ سمجھتے ہیں کہ سندھ میں بھی عمل درآمد اس پہ نہیں ہو سکے گا؟ میں نہیں سمجھتا ہوں, یہ تو سندھ حکومت فیصلہ کرے گی. نہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ کیونکہ یہ جو گائیڈ لائنز ہیں, یہ ظاہر ہے اس کا کوشش یہ گائیڈ لائنز ہے نا, گائیڈ لائنز آپ کے لیے میرے لیے بھی طے ہوئی. ہم نے پڑھا اور ہم میں عقل ہے ماشاءاللہ, وہ سارے پاکستانیوں میں ہے. میں نے اور آپ نے یہ پڑھا کہ سوشل ڈسٹنسنگ کے ساتھ, اور اگر قریب ہوں یا کوئی بات ہو تو ماسک پہن لے, اس کو ہم امپلیمنٹ کر رہے ہیں. اچھا, تو مجھ میں اور آپ میں ہی عقل ہے, باقی لوگوں میں نہیں ہے.
اچھا اب ہے کیا, اب امپلیمنٹ کیسے کریں گے, کیونکہ بعض لوگ قریب بھی کھڑے ہو جائیں گے. امپلیمنٹ کرنے کے لیے سب سے اچھی موٹیویشن انسان کے دل سے نکالی جائے, ٹھیک ہے نا. ہر چیز, میرے اور آپ کے گھر میں پولیس والے نہیں ہیں, یہاں پولیس والے نہیں ہیں ٹو امپوز دس ڈسٹینس, وی آر فالوئنگ اٹ. تو میں سمجھتا ہوں جب فیکٹریز کھلیں گی یا کھل رہی ہی ہیں یا جو بھی ہے, تو ایس او پیز کا اگر آپ فالو کر لیں تو دنیا کے ایس او پیز یہی ہیں, نماز کے نہیں ہیں خاص طور پہ. اسی کے دنیا کے ایس او پیز میں بات کرتے ہیں, لیکن دنیا بھر میں ہم نے دیکھا ہے, مسلمان دنیا میں, چاہے سعودی عرب ہو, چاہے ایران ہو, چاہے مصر ہو, وہاں تمام جو بڑے مسلمان ممالک ہیں وہاں تو پابندی لگا دی گئی ہے. ضرور لگائی انہوں نے, اچھا کیا. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ایس او پیز ہیں دنیا کے, یعنی اگر اسپتال میں جائیں تو یہ ایس او پیز فالو ہو رہے ہیں. اگر آپ ایس او پیز پر چلیں گے تو دیٹ از دا پابندی دا دنیا وانٹس. یہ نہیں کہ وہ یہ کر رہا ہے, وہ یہ کر رہا ہے, فلانا یہ کر رہا ہے. اصل اوور رائڈنگ پرنسپل کیا ہے؟ کورونا وائرس. اوور رائڈنگ نہیں, سن لیں, منطق سنیں گے تو آپ کو اگلا سوال اچھا آئے گا, ہے نا. یہ اوور رائڈنگ پرنسپل از کورونا وائرس. اوور رائڈنگ پرنسپل از سوشل ڈسٹینسنگ اینڈ ٹیکنگ کیئر. اس اوور رائڈنگ پرنسپل کے نیچے جو آپ جزوی چیزیں بنائیں گے وہ اس پرنسپل کو مد نظر رکھتا ہوا. اگر اس کی پابندی نہ ہو سکے پبلک کانگریگیشن میں تو حکومت کو اختیار ہے, اور اس 20 پوائنٹ پیکٹ کے اندر اختیار ہے کہ دوبارہ میٹنگ نہیں کرنی علماء کے ساتھ. اگر کہیں فالو نہیں ہو رہا اس کو روک دیا جائے, لاک ڈاؤن کر لیا جائے. جو پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے کہا کہ اس مسجد کو اس کو یا تو نوٹس دیں یا بغیر نوٹس کے بند کر دیں, تو یہ تو دس از دا لا وچ از بینگ امپلیمنٹڈ. تو آپ سمجھتے ہیں کہ سعودی عربیہ میں, مصر میں, وہاں پہ اس قسم کی سوشل ڈسٹینسنگ, سماجی فاصلے, ایس او پیز جو ہے وہاں فالو نہیں ہو سکتے؟ آج صبح آپ نے دیکھا ہو شاید حرم کی تصویر, بالکل دیکھیے آپ نے, تقریباً 5 روز ہیں سوشل ڈسٹینسنگ کے ساتھ تراویح ہو رہی ہے. صرف انہوں نے کنٹرول یہ کیا کہ ان کی ایڈمنسٹریشن میں ہی یہ 100-200 لوگ ہوں گے. لیکن اس معاہدے سے پہلے تو یہی تھا نا کہ جو مساجد, یہ ہم نے تو معاہدہ اسی لیے کیا نا, تراویح کے لیے کیا. تو آج تو تراویح کی تصویر آئی ہے مکے کی, لیکن صرف مگر اٹس ناٹ اوپن فار پبلک نا. But this is more than 200 people. اچھا تو do you think we should follow exactly what they do کہ 200 people کی ہم اجازت دیں ان لوگوں کو؟ نہیں, کتوں کی دیں؟ انہوں نے 200 کی دے دی, وہ ان کی ایڈمنسٹریشن میں تھا. Why should we exactly follow their numbers? Is there any reason why we should? اگر ہم WHO کی گائیڈ لائنز بھی ہم فالو کر رہے ہیں, ہم کوشش کر رہے ہیں کہ وبا جو ہے وہ پھیلے نہ, تو اگر ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ اس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے مسلمان دنیا میں کس قسم کی کوششیں کی جا رہی ہے, کیا وہ غلط سمجھ رہے ہیں؟ آپ نے WHO کا نام لیا نا, تو اصل گائیڈنگ پرنسپل آر دا سوشل ڈسٹینسنگ نا. It's not the مذہب which is of course my guiding principle for my life. مگر اس میڈیکل سچویشن میں تو guiding principle کیا ہے? Not what Saudi Arabia says, a brother ملک, they do practicing it the way they do. What Sindh government is doing, چھوڑ دینا, what Sindh government is doing is a good thing which they are doing. What I am doing is something جو ہم نے طے کیا. تو guiding principle تو social distancing ہے نا. کیا ہے آپ بتائیے, WHO کا پرنسپل کیا ہے؟ یہی ہے نا. اچھا WHO نے یہ بھی کہا کہ 3 فٹ کا فاصلہ کر لو آپس میں جب کھڑے ہو اس طرح سے, تو علماء نے اس 3 فٹ کو بھی ایکسیپٹ کیا. تو ڈفرنس آف اوپینین ہے کیا؟ یہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا. آپ کو اعتراض ہے کس بات پر؟ اعتراض نہیں, میں سمجھنے کی سوال کس بات پر ہے آپ بتائیے نا. رسک پر ہے. ہیو یو ایکسیپٹڈ دا WHO پرنسپلز؟ رسک پہ نہیں, آپ بتائیے, ہیو یو ایکسیپٹڈ دا WHO پرنسپلز؟ ظاہر ہے ہم بھی. ویری گڈ, ایٹ لیسٹ دیٹس اے اسٹارٹنگ پوائنٹ. اچھا اس پرنسپل پر, اس پرنسپل سنیے, نہیں سوال آپ بعد میں کیجیے. اس پرنسپل کو میں نے اور آپ نے اپنا لیا, مسجد کیوں نہیں اپنا سکتی؟ لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ جو ہیں بازاروں میں بھی نہیں کر رہے, سپر مارکیٹس بھی نہیں کر رہے, جو کام پہ جا رہے وہ بھی نہیں کر رہے. لہذا سوال اس پر کرتے ہیں, کیسے توقع کر سکتے ہیں؟ تو لہذا سوال اس پر کرتے ہیں نا کہ بازاروں میں نہیں کر رہے. میرا خیال ہے ٹیلی ویژن پر بازاروں پر اتنی بحث نہیں ہو رہی, اور لوگ نہیں کر رہے اس پر نہیں ہو رہی بات کریں. ہاں, مگر مسجد ہے ایک فوکس ہمارا. تو میں کہتا ہوں کہ مسجد تو زیادہ ڈسپلن ہونی چاہیے. جو لوگ ہاتھ دھوتے ہیں دن میں 5 مرتبہ, نماز پڑھنے آتے ہیں, ان سے میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں زیادہ ڈسپلن. موقع تو دیں آپ. اگر نہیں ہوا موقع دینا چاہتے سنیے نا, کیا وجہ ہے کہ جامعہ الازہر کا آپ نے فتویٰ بھی منگوایا سر, اور اس میں بھی یہی کہا گیا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ فتویٰ جو غلط تھا یا میں نے کب کہا آپ سے غلط ہے؟ میں نے تو ان سے گائیڈنس منگوائی, جو ہمارے علماء نے کہا اب ہم سے پوچھتے, ہم سے بات کرتے. تو پہلی میٹنگ میں تو ہم نے یہی بات کی کہ یار مسجدوں کے اندر فاصلوں کے ساتھ 3 سے 5 لوگوں کے ساتھ نماز پڑھ لی جائے, فرض.
تراویح ایسی ہوتی ہے کہ مسلمان 11 مہینے جو بوجھ ڈال لیتا ہے اپنے کندھوں پر، وہ سوچتا ہے اس آخری مہینے میں اللہ میاں معاف کر دے گا. ڈاکٹر عارف علوی صاحب، آپ کے ساتھ ہماری گفتگو جاری رہے گی. اسٹے ود اس. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. آپ نے جو یہ معاہدہ طے کیا تھا، چک نمبر 6 تھی، اس میں یہ کہا گیا تھا کہ 50 سال سے جو زیادہ عمر کے لوگ ہیں وہ نہ جائیں. مفتی منیب صاحب نے کہا کہ میں بھی گھر پر نماز ادا کروں گا، میری عمر زیادہ ہے. تو پھر کون اس کو انفورس کون کرے گا جب بہت سارے جو یہ سارے علماء ہیں ان کی عمریں زیادہ ہیں؟ ارے دیکھیں، یہ چیز آئی ڈی کارڈ دیکھ کر انفورسیبل نہیں ہے. اچھا، یہ انفورسیبل نہیں ہے؟ آئی ڈی کارڈ دیکھ کر نہیں ہے نا. یعنی پولیس بیٹھ جائے، آپ بیٹھ جائیں، میں بیٹھ جائیں، بھائی آئی ڈی کارڈ لاؤ، تم 50 کے ہو، تم نہیں 51 کے ہو، تم تو نہیں جا سکتے، ہے نا، تم 60 کے ہو، تو یہ آئی ڈی کارڈ کے ساتھ انفورسیبل نہیں ہے. اچھا، لہٰذا واٹ ڈو یو تھنک کین بی ڈن؟ ہاؤ وڈ وی انفورس اٹ؟ اچھا، اٹ از فار دا پیپل ٹو ڈو اٹ. اچھا، میں آپ کے ٹیلی ویژن کے ذریعے، آپ کے چینل کے ذریعے اب لوگوں سے اپیل کرتا ہوں. میں یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں، یہ جب معاہدہ ہو گیا نا تو یہ اجماع ہو گیا. اجماع کہتے ہیں مسلمانوں کی تاریخ کے اندر ان ایشوز پر جب سب لوگ اتفاق کر لیں. اینڈ اجماع جب ہو جاتا ہے تو کہتے ہیں کہ صاحب اس چیز پر اجماع ہے، اس میں متفق علیہ کیفیت ہے، اس کی وائلیشن جو ہے وہ گناہ کی برابر ہے. ٹھیک ہے نا. اچھا، اجماع کن چیزوں میں ضرورت ہوتا ہے؟ جو بڑی کلیئرٹی کے ساتھ قرآن میں موجود ہیں، اس میں اجماع کر کر آپ چینج نہیں کر سکتے. عورت کی وراثت ہے، آپ اجماع کر کے چینج نہیں کر سکتے. مگر کچھ چیزوں پر آپ اجماع کر لیتے ہیں، جیسے یہی ہے، ایس او پیز ہیں. اب اس کی وائلیشن نہیں کریں. تو میں آپ کے ٹیلی ویژن چینل کے ذریعے ان لوگوں سے اپیل کرنا چاہتا ہوں جو 50 سے زیادہ کے ہیں. اینڈ دا بیسٹ تھنگ از اپیل کریں. آپ نے ہاتھ دھونے کی پابندی لگائی، پولیس والوں نے نہیں کی. ٹیلی ویژن نے اس کو عام کیا کہ آپ ہاتھ دھوئیں، سوشل ڈسٹینسنگ کریں، اور اللہ کا فضل ہے کہ بہت سارے لوگ اس سے واقف ہیں. 80% پیپل آر اویئر اکارڈنگ ٹو سرویز. تو میں ان بزرگوں سے اپیل کرنا چاہتا ہوں جو 50 سال سے زیادہ کے ہیں، اور وہ ضد کر کے جب جاتے ہیں تو وہ ایک رسک لیتے ہیں، وہ اپنے ساتھ رسک لیتے ہیں. اور میں کہوں کہ صاحب آپ ایفیڈیوٹ پر بھی لکھ کر دے دیجئے کہ اگر آپ بیمار ہوں گے تو اسپتال نہیں جائیں گے. مگر نہیں ہوگا. جب بیمار ہوں گے تو اسپتال جائیں گے. پھر ان کے لواحقین یہ کہیں گے بستر نہیں ہے، وینٹیلیٹر نہیں ہے، ہمارے ساتھ یہ سلوک ہوا. تو میں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ اس اجماع کو وہ خود پرسنلی وائلیٹ نہ کریں. جب وہ وائلیٹ کریں گے تو اس بات کا امکان ہے کہ یہ ناپسند ہو اللہ کو، امکان ہے. تو لہٰذا پلیز ڈونٹ وائلیٹ. جو 50 سال سے زیادہ کے لوگ ہیں وہ سیلف ڈسپلن کریں. اسٹیٹ مشینری اتنی بڑی نہیں ہے کہ وہ آئی ڈی کارڈ کی بنیاد پر مسجد کے اندر جانے دیں. ٹھیک ہے. اچھا، معاہدے کی خلاف ورزی ہوگی تو کس کو سزا ہوگی، کس طرح سے ہوگی؟ یہ سزا کی بات نہیں ہے. دیکھیں، یہ سزا، یہ آپ کے پاس نہ جیل ہے نہ پولیس ہے. یار ذرا سی پریکٹیکل بات ہو جائے نا. لوگ کہتے ہیں پینلٹی نہیں ہے، کوئی سزا. میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں ریٹ آف دا اسٹیٹ اسٹیبلش کرو. اچھا، یہ پاگل پن کی کیفیت ہے کہ ریٹ آف دا اسٹیٹ ود دا میجورٹی آف دا پیپل آر انویلنگ. آپ ریٹ آف دا اسٹیٹ، کوئی پولیس اسٹیٹ ہے کیا یہ؟ اچھا، تو سنیں، تو لہٰذا اگر خلاف ورزی ہوگی، مثال کے طور پر مسجد کے لیول پر، دیکھو بڑے لیول پر کرو نا، انڈیویجول نہیں، مسجد کے لیول پر، تو دا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو ہم نے بھی ریکویسٹ کیا ہے. میں نے سارے صوبوں کے چیف منسٹرز اور گورنر سے کل بھی بات کی ہے، اور میں نے ان سے یہی کہا کہ آپ پہلے ہی دن سے دیکھنا شروع کیجئے، اور جہاں اگر فالو نہیں ہو رہا ہو اس کو نوٹس دیں یا اس کو روک دیں. کیا ضلعی سطح پر ہوگا؟ ہاں جی ہاں، اس معاہدے میں لکھا ہے ضلعی سطح پر. اور سزا کوئی نہیں ہوگی؟ سزا میں نہیں سمجھتا ہوں. یہ تو کورٹس نے کہا یار، کورونا وائرس کے زمانے میں نہ تمہارے پاس تھانے ہیں. اب ایک گاڑی میں بھر کر 5 آدمیوں کو لے جاؤ گے، ان کو لگاؤ گے، تو ذرا سا پریکٹیکل بات بھی تو سوچیں آپ. سزا کرنے کے لیے یار، جن کو جو بازار میں وائلیشن کر رہے ہیں ان کے لیے آپ کے پاس فیسلٹی نہیں ہے. اب مسجد کے سزاؤں کے اوپر آپ آ جائیے. جو پینلٹیز لگا رہے ہیں وہ اگر جیل نہ بھیجتے ہوں، وہ پینلٹیز بھی لگا رہے ہیں کہ اگر خلاف ورزی ہو رہی ہے، تاکہ کتنی پینلٹیز لگا رہے ہیں. ذرا بی امیجن تو کرو، پریکٹیکلٹی کی بھی بات کیا کرو. تھیوریٹیکل پاکستان تھوڑی ہے یار، پریکٹیکل پاکستان ہے. میں اور آپ زندہ ہیں. آپ یہ دیکھیے کہ آدمی کیا کرتا ہے. میں پریکٹیکل نہیں، اور یہ آپ کا موقف ہے اور بالکل آپ کو حق ہے. نہیں، مجھے آپ کو بھی حق ہے کہ پریکٹیکل بات کریں، مجھے صرف حق نہیں ہے. مگر بعض لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں، آپ نے ایڈیٹوریل کا بھی ذکر کیا، کہ اگر بازار میں لوگ جاتے ہیں، روزگار کے لیے جاتے ہیں، تو یہ زندگی کی ضروریات ہیں. حالانکہ اس معاملے میں رعایت بھی ملتی ہے، رعایت بھی ملتی ہے، جیسے میں نے کہا غیر معمولی حالات کی وجہ سے. اور
प्रैक्टिकली इसको इन्फोर्स, क्योंकि सज़ा भी कोई नहीं है, पेनल्टी भी नहीं है, इतनी मसाजिद पे जो बाजार में बेचारे जा रहे हैं, ये रोजी कमाने जा रहे हैं, उनको सज़ा देंगे आप? नहीं, यही तो मैं कह रही हूँ कि लोग मजबूरन बाहर निकलते हैं और नहीं उनको दी जाती है, उनको इजाजत दी गई है ना, लिहाजा सजा, इसमें सजाओं की इशू नहीं है, इसमें दिस इज ये वो चीज़ है जिसमें सारे पाकिस्तान के लोग सब मिलकर इसको हैंडल करेंगे। ये स्टेट के बस की बात ही नहीं है। गलत फहमी है उन लोगों को जो कहते हैं कि ये स्टेट की रिट एस्टैब्लिश करो। तो रियासत तो जाहिर है कानून बनाती है, कानून गाइडेंस जनरली नहीं, गाइडेंस भी देती है ना, तो कानून है कि भाई रेड लाइट है मत क्रॉस करना, ये गाइडेंस है। लोग वायलेट करते हैं, कुछ पकड़े जाते हैं। मैं आपसे ये गुजारिश कर रहा हूँ कि जो चीज़ें जो मैंने फॉलो कर रहा हूँ, आप भी फॉलो कर रही हैं। मैंने अपने बाल कटवाए, मेरी बीवी ने कल काटे, है ना। अच्छा, और मैं जब अमेरिका में था ना, तो जब वो हम पैसे अफोर्ड नहीं कर सकते थे $5, तो वो जब भी बाल काटा करती हैं। तो आदमी अपने ऊपर हर चीज़ इसी अंदाज से इम्प्लीमेंट करता है। मैं समझता हूँ ये कौम बन रही है, मैं समझता हूँ इस कौम के रिएक्शंस इन क्राइसिस आर बेटर देन अ लॉट ऑफ कंट्रीज इन द वर्ल्ड। आदात और शुमार थोड़ा सा बताना चाहती हूँ, क्योंकि हमने देखा है कि जब से लॉकडाउन में थोड़ी सी नरमियाँ हैं, लोग बाहर भी निकल रहे हैं ज़्यादा, अब तब से इजाफा भी हो रहा है। ये आदात और शुमार आपके गलत, मैं बताऊँ क्यों? मैं बात मुकम्मल कर लूँ। हाँ, मगर गलत आदात और शुमार से शुरू ही मत हो ना। नहीं, आदात और शुमार ये है कि लोग बाहर निकले या निकले, इसका एक ग्राफ है। पीक हमने हिट नहीं किया और हम चाह रहे हैं कि लोग फिर मजीद बाहर निकलें, और कुछ मालूम नहीं, एक रिस्क है। अब डॉक्टर्स ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें सिर्फ डॉक्टर्स जो हैं वो सिंध के डॉक्टर्स नहीं, उसमें पंजाब के डॉक्टर्स भी हैं, उसमें शौकत खानम के CMO भी हैं। उन्होंने वो हाथ जोड़े, वो कह रहे हैं कि अभी भी पीक हमने हिट नहीं किया, बहुत सही कह रही हैं। पीक हमने हिट नहीं किया और अभी भी अस्पताल भरे हुए हैं। हम कह रहे हैं कि हम अल्लाह को जवाबदेह होंगे, आप ये इजाज़त मत दें। बिल्कुल सही, मैं इससे इत्तेफाक करता हूँ। मगर उसके साथ मैं ये कहता हूँ कि गरीब आदमी भी हाथ जोड़ा है, परेशान है। आप न्यूयॉर्क टाइम्स उठाकर देख लें, वाशिंगटन पोस्ट उठाकर देख लें, दुनिया के अंदर यही बहस है। वर्ल्ड इज टॉकिंग अबाउट दिस कि अगर आपने सारी फैक्ट्रीज और इंडस्ट्रीज बंद कर दी तो चाइना जैसा मुल्क तो हैंडल कर लेगा छोटे से सेक्टर में, पाकिस्तान जैसा मुल्क के अंदर गुर्बत और मुफलिसी से भी लोग मरेंगे। तो बीबी देयर इज नो क्लियर कट जजमेंट। अगर आपके जहन के अंदर, और मैंने अपनी जिंदगी जो रिसर्च है, जो तमाम वही रिसर्च बता रहा हूँ ना आपको, मैं आपको बता रही हूँ कि मजमा जमा नहीं होना चाहिए। जैसे आपने भी कहा कि बिल्कुल सही है, इस पे गाइडलाइंस होनी चाहिए। तो सवाल ये पैदा होता है कि इस मामले में डॉक्टर सही कह रहे हैं। आपने जाहिर है, मैं डॉक्टर हूं तो मैं कहूंगा ब्रश करो वरना बीमार हो जाओगे, हैं। तो जो डॉक्टर होगा वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल सही कह रहा है। मैं आई टॉक टू दोज डॉक्टर्स यस्टरडे, सारे मेरे दोस्त हैं, है ना। आई टॉक टू ऑल ऑफ देम यस्टरडे, और मैंने उनसे जब सारी चीज़ें डिस्कस की, उन्होंने कहा यार देखो, मगर मैं नाम नहीं ले रहा, उन्होंने कहा कि यार जब फैक्ट्रीज खुलेंगी ना तो मेरे ऊपर जजमेंट मुश्किल हो जाता है कि मैं कहूँ नहीं मस्जिदें बन रहे हैं। दिस इज द डॉक्टर्स ऑल्सो सेइंग द सेम थिंग कि जब फैक्ट्री खोल रहे हो तो मस्जिद क्यों बंद कर रहे हो भाई? अगर फैक्ट्रीज में SOPs हो सकते हैं तो मस्जिद में क्यों नहीं हो सकते SOPs, हैं? तो लिहाजा ये जजमेंट कॉल है। डोंट एक्चुअली, यू विल बी डिसअपॉइंटेड कि आप समझेंगे कि नहीं इस फलसफे को मैं अपना लूँ, एंड अदर्स विल बी डिसअपॉइंटेड जो कहें सिर्फ मईशत के लिए सब कुछ खोल दो। तो ये वो कैफियत है जिसके अंदर हुकूमतें कभी एक्सीलेटर पर पैर रखेंगी, कभी ब्रेक पर रखेंगी। दिस विल कीप ऑन गोइंग। दिस विल कीप ऑन गोइंग। लेकिन इस वक्त डॉक्टर्स का ये कहना है कि ये अगले कुछ हफ्ते, ये मई तक, वज़ीर आज़म इमरान खान भी कहते हैं, डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा भी कहते हैं कि पीक हो सकती है और ये इजाफा होता रहेगा। डॉक्टर्स इस वक्त कह रहे हैं कि प्लीज़ अगले 2-3 हफ्तों के लिए वो हाथ जोड़े। तो हम उनको सलूट भी देते हैं, सफ़ेद झंडा भी, हम उनको खिराजे तहसीन। तो मैं कह रहा हूँ बिल्कुल सही कह रहे हैं, उनकी बात नहीं मानते, बिल्कुल सही कह रहे हैं, नहीं बात नहीं मानते ना। हाँ, मगर मैं सोच कह रहा हूँ ना कि गरीब की भी सुन लेंगे ना मैं और आप। जिस भूख के अंदर पड़ा होगा तो उसकी बात भी मैं सुनूंगा, तो बैलेंस आ जाएगा यकीनन मेरी और आपकी ज़िंदगी में। मैं तो एक मिसाल दे रहा हूँ, दोबारा देता हूँ। अगर मेरा बच्चा भूखे मरने का इम्कान हो, सारे SOPs भूल करना मैं काम करूँगा, सारे SOPs भूल जाऊँगा मैं, क्योंकि वहाँ तो 98% मैं ज़िंदा रह सकता हूँ ना कोविड में। यहाँ 100% मेरा बच्चा अगर भूख से मर जाएगा तो आई विल पर्सनली वायलेट, आई प्रॉमिस यू, डिस्पाइट ऑल दिस नॉलेज विच आई हैव, आई विल पर्सनली वायलेट दैट, बिकॉज मेरी जजमेंट ये होगी कि मेरा बच्चा सर्वाइव करे। रिस्क पे मजीद बात करेंगे डॉक्टर आरिफ अलवी के साथ, सदर मुमलिकत के साथ, ब्रेक के बाद।
प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी साहब, क्योंकि हम बात कर रहे हैं रिस्क की भी। डॉक्टर्स ने रिस्क का खदशा जाहिर किया है। अगर खुदा न खास्ता केसेस में इजाफा होता है, लोग ज़्यादा तादाद में बीमार होते हैं, जो पीक हम हिट करते हैं, अमवात होती हैं, तो इसका फिर जिम्मेदार कौन होगा? जो मसाजिद के मुअज़्ज़िनीन हैं, जो उलमा कराम हैं, जो समझते हैं कि ये मसाजिद खुली रहनी चाहिए तरावी और इज्तिमात के लिए, या हुकूमत? मैं समझता हूँ पॉइंट 20 आप पढ़ लें तो पॉइंट 20 के अंदर द गवर्नमेंट कैन मेक अ जजमेंट एंड द प्रोविंशियल गवर्नमेंट, सिंध की हुकूमत ने एक जजमेंट अपने लिए कर लिया है। पंजाब के चीफ मिनिस्टर से कल बात हुई मेरी, केपी के चीफ मिनिस्टर से कल बात हुई मेरी, आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान एंड बलूचिस्तान, सबके चीफ मिनिस्टर्स ने ये कहा कि दे थिंक दे विल बी एबल टू मैनेज दिस वेरी वेल। यानी कि सिंध के अलावा बाकी सब समझ रहे थे कि वो अमल दरामद करवा सकेंगे। है ना, इश्यूज के हालात के एतबार से उनका इंटरप्रिटेशन है। राइट और रॉन्ग, इसमें राइट और रॉन्ग नहीं है, इसमें ग्रे बहुत है। राइट और रॉन्ग होता तो पता नहीं हम क्या कुछ कर लेते, इसमें ग्रे बहुत है। तो वो इसके अंदर इम्कान है कि वो चीज़ों को मैनेज कर लेंगे। अच्छा, ये जो ग्राफ है ना, ये ग्राफ का एक प्रोजेक्शन है, इंटरनेशनल प्रोजेक्शन, एंड आई हैव बीन वाचिंग इट वेरी क्लोजली। आज है 24 है, 24 के लिए इमरान खान साहब ने ये कहा था प्रीवियस प्रेडिक्शंस पर कि अबाउट 50,000 पीपल इफ़ वी लेट इट गो नॉर्मली, ज़्यादा हो जाएंगे अगर हम एहतियात नहीं करेंगे, एहतियात करेंगे तो कम रहेगा। तो आज के लिए मैंने प्रेडिक्ट किया था विद द चेंजिंग ग्राफ, मुझे अंदाज़ा हुआ 5-10 तारीख से कि ये इतना नहीं पीक कर रहा है, वो एक्सपोनेंशियल चेंज नहीं आया। तो मैंने प्रेडिक्ट किया ज़फ़र मिर्ज़ा साहब को 5-6 दिन पहले कि अप्रैल 24 को आई एक्सपेक्ट 5-6 दिन पहले कि 16,000 पेशेंट्स होंगे। उनके ग्राफ में देयर वाज अबाउट 50,000 या 40,000। तो ही अग्रीड विद मी। उनका जो जब प्रोजेक्शन था 5-6 दिन पहले वो 16,000 का था। तो अल्लाह का एक एहसान है हमारे ऊपर कि वी आर स्टिल एट 11,000, बट दिस इज आल्सो रिलेटेड टू लेस टेस्टिंग। मगर उसी लेस टेस्टिंग का प्रेडिक्शन हमने किया था, हमने फुल टेस्टिंग का प्रेडिक्शन। आप ये भी देखेंगे रोजाना की बुनियाद से जब से 11 बढ़ेगा, और ये बढ़ेगा मजीद। बिल्कुल नहीं, मगर अमवात भी तो साथ साथ बढ़ती है, बिल्कुल बढ़ेंगे, अब डबल डिजिट्स में आ गए 11 अप्रैल के बाद। पाकिस्तान कैन नॉट बी एनी डिफरेंट फ्रॉम एनी अदर कंट्री। एब्सोल्युटली, व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज कि बहुत सारे फैसले बहुत मुश्किल होते हैं, तवाज़ुन भी रखना होता है, हसास मामले भी होते हैं। आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, लेकिन एक जिम्मेदारी ये भी है कि अगर खुदा न खास्ता अमवात में इजाफा होता है, बीमारियों में इजाफा होता है, तो इनको कर्ब करना चाहिए। ये जो सेंटर्स हैं नहीं बढ़ेंगे, मैं तो कह रहा हूँ बढ़ेंगे। और अगर वेक्टर्स और वायरसेस का खुदा न खास्ता, जैसे मैंने कहा कि कुछ ऐसे मदारिस, यहाँ इस्लामाबाद में एक मदरसा है जहाँ काफी लोगों का यहाँ निकला था, बढ़ेंगे। इफ दे डू wouldn't you feel responsible? कौन देखो the graph says कि ये बढ़ेंगे। No, I'm talking very specific clusters. I am talking very specifically, much more specifically than you. ये बढ़ेंगे, ये prediction है। मसाजिद के इशू के बगैर इसने बढ़ना था और ये बढ़ रहे हैं। So you're okay with that risk? नहीं, I am okay with what risk? I am okay with the fact कि I know the people, I want to encourage them. I want to encourage them कि ये हुकूमत के बस में नहीं है, लिहाजा ये रिस्पॉन्सिबिलिटी सोशल डिस्टेंसिंग की तुम लोग उठाओ। इसमें आपको सिर्फ ये ख्याल है कि नहीं आप ज़बरदस्ती बंद करें, इससे मैं डिसएग्री करता हूँ। मैं कहता हूँ कि आपने बाज़ार देख लिए पाकिस्तान के, सब कुछ देख लिया, कहीं फॉलो कर रहे हैं, कहीं नहीं कर रहे। आपने मसाजिद देखनी, पिछले दिनों इमेजेस आपको वो भी मिले होंगे कि मसाजिद कितनी कोशिश कर रही हैं इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए। पहली मर्तबा पाकिस्तान की तारीख में उलमा बार बार टेलीविज़न पर जाकर कह रहे हैं कि जी फॉलो करो SOPs। बार बार उलमा लोगों को कह रहे हैं कि घरों में नमाज पढ़ो। इससे अच्छा एक्सप्लेनेशन एंड रेजिंग द नेशन टू परफॉर्म ऑन इट्स ओन नहीं हो सकता। दिस इज सच अ गुड ओकेजन कि उलमा आपके साथ सारी कौम खड़ी होकर लोगों को गाइड कर रही है कि ये करो, ये ना करो। लेकिन एक तजाद भी नजर आता है कि वो खुद भी घर पर नमाज पढ़ रहे हैं, लोगों को भी कह रहे हैं, लेकिन रिस्क तो वहीं का वहीं है, क्योंकि साइंस भी तो यही कहती है ना कि मेरा ख्याल ये है कि एक एक्सट्रीम आपसे कहता हूँ, आप शायद ठंडक हो जाए कि जो मुखालिफत करें सबको जेल में डाल दो या सजा दे दो। दैट कांट हैपन। लिहाजा लेट्स इनकरेज। देखो ना पुलिस के पास में गुड फाइन, क्योंकि मैं समझता हूँ एज ए लीडर या तो मैं मजमे के आगे जाकर खड़ा हो जाऊँ या मैं मजमे को लीड करूँ। देखो ना, एक तो मजमे के आगे जाकर कहना जो मजमा कह रहा है, दैट इज द इजीएस्ट थिंग। तो द लीडरशिप इन पाकिस्तान, आई एक्सपेक्ट द टुमारोज लीडरशिप
وہ یہ ہوگی کہ وہ قوم کو گائیڈ کرے گی, قوم کو بنائے گی. قوم بننے کا مطلب یہ نہیں ہوتا. کہا کہ آپ کہتے ہیں کہ حکومت کی بس کی بات نہیں ہے, حکومت یہاں ہیلپ لیس ہے. حکومت کے بس کی بات ہے گائیڈ کرنا لوگوں کو یار. نہیں, آپ نے کہا کہ بس کی بات نہیں ہے, بجائے اس کے کہ ڈاؤٹ کریٹ کرتے رہو کہ بچہ تم کر ہی نہیں سکتے, اپنے بچے کو اس کے ساتھ کرو گے کہ بیٹا تم تو فیل ہو گئے ہو. آپ نے یہی کہا نا ڈاکٹر صاحب کہ آپ نے یہی کہنا ہے کہ حکومت کی بس کی بات نہیں, حکومت کے بس کی ہے گائیڈ کرے لوگوں کو. ٹھیک ہے, انفورسمنٹ کے حوالے سے, سزا کے حوالے سے. انفورسمنٹ, ٹھیک ہے. No country in the world is punishing people. Why do you want Pakistanis to be punished? Countries are punishing, وہ penalties کون بتاؤ, امریکہ میں کوئی پنش ہوا؟ آسٹریلیا میں. امریکہ کی بتاؤ, آسٹریلیا کی بتاؤ تم مجھے, کیا UAE میں 90,000 درہم ہے, آسٹریلیا میں پینلٹیز ہیں. خیر وہ بات آگے. تو کون پنش کر رہا ہے؟ امریکہ میں کر رہا ہے, انگلینڈ میں کر رہا ہے. دیکھو میں نے ابھی آپ کو بتایا اتنا کوئی ایسی پنشمنٹ کہیں بھی نہیں ہے. پاکستان میں پنش کر رہے ہیں, بیوی پاکستان میں پنش کر رہے ہیں. ہم نے 5 تاجر پکڑے ہوئے, ہم نے جو لوگ وائلیٹ کرتے ہیں وہ کیے ہوئے. تو دس از ہیپننگ ایوری ویئر ان دا ورلڈ. بٹ بڑے پیمانے پر قانون سازی کر کے پنش کرنا لاکھوں افراد کو ناٹ ہیپننگ. ان نیو یارک از ناٹ ہیپننگ. فائن. آپ ہی کی بات میں آگے تھوڑا سا لے کر جائے تھے کہ میں بتا رہی ہوں there are punishments, there are penalties, اور لوگ اس پہ ممالک ہیں وہ عمل درآمد کرنے کی کوشش بھی کریں. آپ نے آپ کا کہنا ہے کہ پاکستان is not like that. کیا will not be, we don't want it to be. ٹھیک ہے, آپ نہیں چاہتے کہ penalties ہوں. fair enough. کیا وزیر اعظم عمران خان اور DGISI کے ساتھ آپ کی بھی ملاقات ہوئی تھی؟ کیا ان گائیڈ لائنز پر, ان کی انفورسمنٹ پہ اس پہ کوئی زیر بحث آئی تھی؟ میرے خیال سے انفورسمنٹ کے حوالے سے all of us agreed upon کہ دیکھو اگر کہیں وائلیشن ہو SOPs کا تو وہاں پر مسجد کو, ناٹ پیپل, مسجد کو روک دیا جائے کہ وہ پھر کانگریگیشنل پریئر تراویح جمعہ نہ کریں. اچھا, اور ادروائز یہ جو عوام کے اوپر بھروسہ زیادہ کیا جائے, ان کو کیپ آن انکریجنگ کہ دے شوڈ فالو دیز SOPs. وی آر فالوئنگ اٹ, عوام ول آلسو فالو. سوائے اس کے اس مزدور کے, مسجد کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں, اس مزدور کے جو بیچارہ اتنا مجبور ہے کہ اس کو کھانے کو نہیں ہے, تو کم سے کم احساس پروگرام pitches in, ہے نا. وی کانٹ ٹیک کنٹرول آف ایوری تھنگ. احساس پروگرام از پچنگ ان والنٹیئر ڈونیشنز. لو آپ بھی کر رہی ہوں گی, میں بھی کر رہا ہوں, میری بیوی بھی کر رہی ہے. دیٹ از آلسو ہیپننگ, بٹ دا کرائسس میں بی بگر دین دیٹ. اس کے اندر لوگوں کا نکل کر کام کرنا. 152 سیکٹر, 62 سیکٹرز فیڈرل گورنمنٹ نے کھولے, سندھ گورنمنٹ نے بھی بہت سارے سیکٹرز کھولے, اور وہاں پر بھی وہ امید کر رہے ہیں دے ول پینلائز. فیکٹری بند کر دیں گے, وہی چیز جو مسجد کے لیے بھی ہوگی. فیکٹری بند کر دیں گے, عمل درآمد ہو سکتا ہے. پینلٹیز لگانا نہیں چاہیے اور عمل درآمد. فیکٹریز بند ہوں گی مگر مزدوروں کو سزا نہیں دیں گے. وہ فیکٹریز کے متعلق انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر SOPs نہیں فالو کرو گے تو فیکٹریز بند ہوں گی. یہی میں سمجھتا ہوں کہ اگر SOPs فالو نہیں ہو تو مسجد کے اندر پابندی لگا دی جائے. آپ کی بات سے یہی ظاہر ہو رہا ہے, کیونکہ آپ ظاہر ہے افواج پاکستان کے سپریم کمانڈر بھی ہیں, کہ جو افواج پاکستان ہے وہ بھی آپ کی ان گائیڈ لائنس کو اور اس موقف کو فلی انڈورس کرتے ہیں, سپورٹ کرتے ہیں. ایسا کوئی میری کمیونیکیشن نہیں کہ میں کہوں فلی انڈورس کرتے ہیں. افواج پاکستان نے بار بار یہ کہا ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ جو سویلین گورنمنٹ کے فیصلے ہیں ان کے ساتھ ان کا جو رول ہے وہ اس کے ساتھ رہے گا. دیر از ویری گڈ کوآپریشن. ایٹ دا سیم ٹائم مجھے پولیس والوں نے کچھ بات کہی کہ اگر آپ یہ پابندی لگا دیں کہ نماز میں مسجد میں نہ جائے تو پرسنلی وی فیل ویری بیڈ. تو یہ آپ نے کیفیت افواج کی بھی دیکھی, پولیس والوں کو بھی دیکھی کہ جب میس موومنٹس کے حوالے سے دے آر ریلکٹنٹ سم ٹائمز ٹو implement these issues also, کہ مسجد سے مجھے کتنا گناہ ملے گا. اب یہ بیچارہ ان پڑھ سا پولیس والا جو دل سے جذبات کے اعتبار سے وہ کہتا ہے کہ یار ہونا تو چاہیے, نماز سے میں کیسے روک سکتا ہوں. تو these are so many things جس کو کنسیڈر کر لینا چاہیے جب آپ معاشرے پر ذمہ داریاں ڈالتے ہیں نا, تو you must consider them. ٹھیک ہے, اب ہم تھوڑا سا, کیونکہ ٹاپک میں تھوڑا سا چینج کرنا چاہ رہی تھی, جس تھوڑی سی وضاحت کے لیے. افواج پاکستان کی تو ہم بات کر رہے ہیں. اب آرمی چیف جنرل قمر باجوہ صاحب کا جو ایکسٹینشن کی نوٹیفیکیشن تھی, ایک کچھ گردش کر رہی تھی, ایک تھی 28 جنوری کی اس کی ڈیٹ تھی. میں سمجھنا چاہ رہی تھی کہ اور ان کو کیا یہ نوٹیفیکیشن درست تھی, حقیقت پر مبنی تھی؟ میرا خیال یہ کہ حکومت نے جو اس میں فیصلے کیے وہ درست فیصلے کیے. That notification is correct. یہ جو مجھے نوٹیفیکیشن یاد نہیں کس مخصوص بات کر رہی ہیں, تاریخوں کے اعتبار سے مجھے یاد نہیں ہوگا, مگر جنرل باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن کے حوالے سے ایک کنفیوژن ہوا. سپریم کورٹ نے کہا کہ اس کو قانون کی کوریج دے دو, تو وہ قانون کی کوریج دے دی گئی. and I think that what the government did was the right thing. ٹھیک ہے, so that notification آپ
I don't know remember which particular notification 28 जनवरी का उसकी तारीख डेट के एतबार से याद नहीं, मगर डेट के एतबार से याद नहीं, मगर वो सारा प्रोसेस हुकूमत करती रही, फिर कोर्ट ने कहा कि इसको चेंज कर लो, फिर दूसरी आई, फिर तीसरी आई, तो डिस्पाइट दैट उन सब चीज़ों से गुजरकर वो बात जो हुकूमत चाहती थी, फैसला करना चाहती थी, वो हुकूमत ने कर लिया। अब अदालत ने पिछले साल 6 माह दिए थे हुकूमत को कानून साजी के हवाले से, 1 माह बस रह गया है इस कानून साजी को जमा करवाने के लिए और मंजूर करवाने के लिए। उस पर कुछ आगे कानून साजी तो होनी गई, और भी होनी है क्या, आई डोंट रिमेम्बर एग्जैक्टली, मगर एक कानून साजी उन्होंने कहा जिसके एतबार से कानून बदला, वो पार्लियामेंट का सेशन हुआ। हाँ नहीं, वो तो बिल्कुल ठीक है, वो हो गया। सुप्रीम कोर्ट में जमा भी करवाना था वो जो नोटिफिकेशन थी और कानून जो है, तो कानून तो बन गया, हाँ तो जमा हो गया होगा। आई एम नॉट श्योर कि जमा कराया गया, ये जमा करा देंगे अगर नहीं हुआ, मगर क्योंकि कानून बन गया, सुप्रीम कोर्ट वांटेड कि कानून भी बन जाए, तो कानून के लिए स्पेशल इजलास हुआ था पार्लियामेंट का। ठीक है, ये जो अब चीनी और आटे की जो फोरेंसिक रिपोर्ट है वो आएगी, अब उसमें आईपीपी की भी हम बात करते हैं। अब इस पे दोनों में हम ये कह सकते हैं कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट भी नजर आ रहा है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है बहुत एक मैंडेट और कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के खिलाफ आप भी बात करते हैं, बात नहीं करते मेरे ख्याल से, मगर हम ये गवर्नमेंट में सबसे पहले तहरीक इंसाफ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ चीनी आटा की रिपोर्ट की बात करें तो उसमें खुसरो बख्तियार फूड मिनिस्टर रहे, इसके अलावा उनके भाई जो हैं वो फाइनेंस मिनिस्टर रहे, और वो उसी सूबे में जिन्होंने सब्सिडी भी दी थी। इसके अलावा हम ये भी देखा कि जहांगीर तरीन साहब को एग्रीकल्चर टास्क फोर्स का हेड भी बनाया गया था। फिर अगर हम IPPs की बात करें तो उसमें ये भी लिखा, उसमें भी हम नाम देखें, नदीम बाबर साहब, हम देखें रज़ाक दाऊद साहब, ऑल इम्पोर्टेंट पोस्ट। डोंट यू थिंक देयर इज अ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हियर? इफ देयर इज अ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, मैं समझता हूँ कि ज़रूर होगा। जब आप पॉइंट आउट कर रहे हैं, लोगों के जहनों में तो यही आता है ना, तो उस एतबार से जो फोरेंसिक साइड है, जैसी वो रिपोर्ट आए तो थिंग्स हैव टू बी ब्रॉट टू लाइट। और मैं समझता हूँ IPPs के हवाले से द कम्युनिकेशन विद माई सेल्फ एंड द प्राइम मिनिस्टर वॉज वेरी क्लियर कि जी इसकी फोरेंसिक करें, बल्कि मेरी रिकमेंडेशन ये थी कि इंटरनेशनल रिप्यूट की फर्म के साथ इसकी फोरेंसिक हो और पता चले व्हाट हैज़ हैपेंड टू पाकिस्तान, क्योंकि ये तो खरबों की बात हो रही है, ये अरबों की भी बात नहीं है, खरबों की बात है। 5 ट्रिलियन रुपीस तक की बात रिपोर्ट में आई। बट ये भी एक चीज़ और है कि ये इस वक्त वन साइडेड रिपोर्ट है कि स्टेक होल्डर्स का भी आपने ऑडिट तो करना है ना, ठीक है। अभी तो आपका अंदाज़ा है कि ये हुआ, या कुछ फैक्ट्स हैं, अब उनका पॉइंट ऑफ व्यू भी ले लें और कानून को भी देख लें, ताकि इंटरनेशनल इम्प्लीकेशंस को हम हैंडल कर लें एंड गेट द मनी बैक। अच्छा, पैसे वापस होने चाहिए, लेकिन बज़ाहिर जो अभी तक नाम भी सामने आ रहे हैं, जो मैंने कहा कॉन्फ्लिक्ट इंटरेस्ट भी नज़र आ रहा है कि नदीम बाबर साहब जो हैं वो उनके अपने एडवाइज़र भी हैं बिजली के, और उनके अपने पावर प्लांट्स हैं। ये मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि इल्ज़ाम तो मेरे ऊपर भी बहुत सारे लगे हुए हैं कि PTV पर मैंने हमला किया, कितना झूठ एक इल्ज़ाम लगा हुआ है। उस इल्ज़ाम के अंदर ये है कि मैंने गनें सप्लाई की लोगों को, तो वो इल्ज़ाम है ना, लिहाजा जब कोर्ट का वर्डिक्ट आ जाएगा, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट भी हो गया कि मैं तो अब सदर बैठा हूँ, है ना, तो जब कोर्ट का वर्डिक्ट आ जाएगा तो दैट आई थिंक इसी एतबार से जब फॉरेंसिक रिपोर्ट आ जाए, और ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट दीज आर एग्जीक्यूटिव डिसीजंस विच द प्राइम मिनिस्टर एंड दीज मिनिस्टर्स एंड दोज हु आर द एडवाइजर्स शुड मेक इन देयर बेस्ट इंटरेस्ट। उनके नाम आ गए हैं जो, तो अगर वो महसूस करे, इनमें से कोई महसूस करे, इनमें से देखो बेहतरीन तरीका है इनमें से, क्योंकि मैं तो इम्पोज नहीं कर सकता अपनी बात, ना मैं इसमें कोई राय दूंगा, क्योंकि मेरे फंक्शंस और एग्जीक्यूटिव के फंक्शंस में तजाद नहीं होना चाहिए। आई डोंट वांट टू क्रिएट अ माहौल लाइक दैट, है ना। तो मैं समझता हूँ, मैं अपना जनरल ओपिनियन दे रहा हूँ। आप खुद होते क्या इसमें खुद होते तो मैं देखता कि मेरा है या नहीं है, नहीं, नाम तो अच्छा परसेप्शन होते, फर्ज करो परसेप्शन होता तो परसेप्शन तो मैं मुकाबला कर लेता हूँ। मेरे ऊपर किसी ने इल्ज़ाम लगाया एक ज़माने में कि पार्टी के पैसे खा गया, मैंने कहा ये सारा खाता तुम लो और इसको ऑडिट करो, हैं, तो दैट्स द काइंड ऑफ अप्रोच आई वुड हैव। जब ये पनामा का किस्सा हुआ ना, तो मैंने लोगों को ये कहा कि पनामा का किस्सा हुआ तो बजाय इसके ये कहो कि क्यों सवाल उठाया, ये कहो कि मेरी जेब में ये है, ये हिसाब है और ये ले लो। मगर उस वक्त भी जब तहकीकात हो रही थी और चल रहा था, तो नवाज शरीफ साहब का इस्तीफे का मुतालबा तो किया था तहरीक इंसाफ ने,
یہاں بھی تو ایک تحقیقات چل رہی ہیں, فورینزکس بھی چل رہی ہیں. میرے اوپر ہے نا, میرے اوپر پی ٹی وی پر حملہ کرنے کا نام آ چکے ہیں, میرے نام سے کہ جس جو ان کا عہدہ ہے اسی سے منسلک ان کی اپنے بزنس انٹرسٹ بھی ہیں. دے آر ان گورنمنٹ, دے آر ایڈوائزنگ. لیٹ دا گورنمنٹ ڈیسائیڈ. دیکھو میں تو اپنی بات کر رہا ہوں نا, میرے اوپر تو پی ٹی وی کے حملے کا ایف آئی آر کٹا ہوا ہے بیوی, اس سے زیادہ کیا ہوگا. میں آپ کی رائے جاننا چاہتا ہوں. ہاں تو میں نے کہا میں تو ذمہ دار نہیں تھا, لہٰذا میں تو نہیں ریزائن کروں گا. پی ٹی وی پر حملے کا میں تو ذمہ دار نہیں تھا, میں نہیں ریزائن کروں گا. ویری کلیئر. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ندیم بابر, خسرو بختیار, نہیں, میں نے تو, آپ نے مجھ سے پوچھا استعفیٰ نہیں دینا چاہیے. نہیں, مجھے نہیں معلوم کتنا ان کا انوالومنٹ ہے نا. آپ نے کہا ان کا نام آیا, تو میں نے کہا کہ اگر صرف نام کا ایشو ہے تو میرا بھی نام آیا ہوا ہے, تو میں تو یہ ججمنٹ کروں گا. مگر ان کے اوپر خود ہے, فرض کرو دیز آر آنیسٹ پیپل, ہے نا, unless proven otherwise. اچھا, اور ان کے اوپر الزام آیا, the judgment they will have to make and the prime minister will have to make. اوکے, آخر میں ایک سوال, کیونکہ آپ نے اس سے پہلے انٹرویو آئی بی پیز کے فورینزک آڈٹ ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. جسٹ بیکاز آئی ہیو اے لاسٹ کوسچن, یہ بہت میرے لیے دس از ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ, بہت اہم ہے. آئی بی پیز کے حوالے سے آپ نے جو اس سے پہلے انٹرویو دیا تھا, آپ نے کہا تھا کہ ملک کے ساتھ, اور میں یہ لفظ بہت مشکل سے, میں نے بھی اتنی ہی مشکل سے لیا جتنی مشکل سے آپ لے رہی ہیں, کیونکہ یہ جو ریپ وکٹمز ہوتے ہیں ان کی بے حرمتی ہوتی ہے, وہ ایک جینڈر بیسڈ, I can take it back. جو یہ محسوس کرتا ہوں, I can always take it back. دیکھو یہ تو فرسٹریشن کی بات ہے. نہیں, I'm not taking, میں تو یہ کہہ رہا ہوں فرسٹریشن کی بات ہے, فرسٹریشن کی بات ہے. اور الفاظ کا چناؤ, میری زندگی میں میرے پاس صرف 6000 الفاظ ہیں, 6000 ورڈز, ان کے اندر میں اپنے فرسٹریشن کا اظہار کرتا ہوں. لوگوں نے جو مجھ سے کہی ہے بات, وہ تو اس سے بھی زیادہ کہی ہے, جو میں کبھی ٹیلی ویژن پر بات ہی نہیں لا سکتا. مگر یہ کہ if anybody feels, سنیے, if anybody feels, جو جینڈر بیسڈ وائلنس کے, اس سے کہیں زیادہ پاکستان کے ساتھ ہوا ہے بیوی. آپ کا کہنا ہے کہ موازنہ کیا جا سکتا ہے نہیں ریپ کا. میں نے یہ کچھ نہیں کہا, میں نے صرف یہ کہا میں ریپ وکٹمز کو, اس کو بالکل الگ رکھیے. ان کے لیے میرے دل میں اور آپ کے دل میں بہت بڑا مقام ہے ہمدردی کا اور یہ سب کچھ. پلیز ڈونٹ کریٹ این ایشو ویئر نن ایگزسٹ. میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ واٹ آئی فیلٹ, دا چوائس آف ورڈس, آئی ہیو لمیٹڈ چوائس آف ورڈس. جو میں اس سے زیادہ کہنا چاہتا تھا وہ میں نے کیا نہیں, کہ پاکستان کے ساتھ کیا ہوا ہے. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اظہار ہے اس بات کا کہ بہت ہی برا ہوا ہے پاکستان کے ساتھ, تو چینج کر دو, اس ورڈز کی جگہ یہ لگا دو, بہت ہی برا ہوا ہے, بٹ ڈونٹ کریٹ این ایشو. ڈاکٹر عارف الوی صاحب, بہت بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا. پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوا ہے. ضرور ہمیں فیڈ بیک دیجیے گا ہمارے فیس بک پیج اور ٹویٹر ہینڈل پہ. اب ہوگی کل ملاقات. خدا حافظ.